السلام علیکم تمام دوستوں کو ایوری تھنگ ڈیجیٹل میں خوش آمدید۔ دوستو آج کا ہمارا ویڈیو آج سعودی وزارت العمل سعودی موارد بشریہ کی طرف سے ویزوں کے متعلق نئے اعلان کے بارے میں ہے۔ دوستو اگر آپ لوگ یاد ہو سعودی وزارت العمل نے کچھ سالوں سے ایک نیا سلسلہ شروع کیا ہے کیٹیگری والا، جس میں مختلف نطاقات ہے، احمر ہے، یلو ہے، گرین ہے، لو گرین ہے اور پلانٹینم ہے، جو کہ دوستو پورا انحصاروں کا سعودائزیشن پر ہے۔ اگر کوئی کمپنی اپنے پاس زیادہ سعودی رکھے گا، غیر ملکی اسے زیادہ رکھے گا، تو اس کو اچھا نطاق ملے گا، گرین یا اس سے بھی اچھا، جس پر اس مسلسات کو مختلف مراعات ملتے ہیں۔ لیکن دوستو ایک اور سلسلہ سعودی وزارت امن نے شروع کیا ہے اس سال 2020 کو، جس میں دوستو تقریباً 20 مبادرے ہیں، 20 برنامج ہیں، جس میں دوستو اجور پروگرام تھا، غیر ملکی کی کپالت سسٹم ختم ہونے کا نظام تھا، تاشیرہ تاسیسی والا نظام تھا، اور آج دوستو سعودی وزارت امن نے چوتھے پروگرام کا اعلان کیا، جس کا نام ہے دوستو تاشیرہ تعویزیہ۔ جیسا کہ دوستو آپ لوگ یہ دیکھ رہے ہو، اعلان تو وزارت مورد البشرية تمني اجتماعي اليوم عبر موقع رسمي أن منع تأشيرات تعويضية للشركات التي تواجد في نطاقتين بلانتيني والأخضر مرتبة بواقع، یعنی دوستو سعودی وزارت الامن نے دو نطاقات والے کے لیے نئے سسٹم، نئے ویزوں کا اعلان کیا، جس کو خروج نہائی پر ویزے ملے گئے، جس میں دوستو تاشیرہ واحدہ لخروج نہایت نطاقات الاخضر، یعنی اگر کسی اخضر مسلسل کا غیر ملکی خروج نہائی جائے گا تو اس کو ویزا ملے گا، اور اگر کوئی بلانتینی نطاقات والا غیر ملکی خروج نہائی جائے گا تو اس کی کمپنی کو دو تاشیرے تعویضیہ والا ملے گئے۔ ادھر دوستو آپ لوگ دیکھ سکتے ہو کہ تاشیرہ واحدہ لخروج نہائی، مثال کے طور پر دوستو کسی مؤسسے کا نطاقات بلانتینی ہے، اس کا ایک غیر ملکی خروج نہائی جائے گا تو اس کو دو ویزے ملے گے، اگر کوئی مؤسسہ گرین میں ہے تو اس کو غیر ملکی کی خروج نہائی کے بدلے ایک ویزا ملے گا، اور یہ ویزا دوستو اس کو تب ملے گا جب اس کا غیر ملکی خروج نہائی لگائے گا، جب وہ سعودی عرب سے معاہدہ کرے گا، سعودی عرب سے خروج کرے گا، اس کے بعد ان مؤسسات کے ساتھ 12 مہینے ہو گئے، 12 مہینے کے اندر وہ اس کے بدلے ویزا نکال سکے گا۔ پہلے دوستو اس میں ٹائم لگتا تھا، ابھی گرین والا اور بلانتینی والا کو یہ اختیار دیا گیا، اگر اس کا غیر ملکی عامل خروج نہائی چلا جاتا ہے تو اس کے سیم دن یا دوسرے دن اس کو ویزا ایشو ہو سکتا ہے اگر وہ چاہے تو، جس میں دوستو یہ فائدہ ہوگا غیر ملکیوں کے لیے کہ اگر کسی غیر ملکی کو دوسری جگہ میں اچھا تنخواہ مل رہی ہے کسی اچھی کمپنی میں اور وہ ادھر جانا چاہتا ہے لیکن اس کے ویزوں میں مسئلہ ہے، تو اس کے لیے دوستو یہ فائدہ ہوگا کہ اگر اس مؤسسے سے کوئی آدمی خروج نہائی گیا ہے، اس میں جگہ خالی ہے، تو ویزا اس کو ایک ہی دن میں جاری ہوگا اور وہ غیر ملکی اپنے ملک چلا جائے اور ادھر سے اس مؤسسے کے نئے ویزے پر واپس آ جائے، یعنی پہلے جیسا 6 مہینے اور سال انتظار نہیں کرنا ہوگا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔